अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खुश हैं, खैरियत से हैं और कामयाब हैं। तो प्लीज़ जो लोग मुझसे राब्ते में हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहता हूँ कि जो हमारे साथ जो रेगुलर लिसनर्स हैं, वो सारे के सारे मेरे साथ राब्ते में रहें। तो कोशिश करें, आप लोग अगर व्हाट्सएप कर सकते हैं तो प्लीज़ अपने नाम के साथ व्हाट्सएप कर दें। बाकी अगर आप लोग अपनी स्टोरीज़ भी शेयर करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरे साथ इंटैक्ट हैं। तो जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो शेयर करें। आपको पता है कि इनिशियली आपका कोऑपरेशन चाहिए होगा और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हम अगली स्टेज पे आएंगे। तो गाइस, आज की जो पहली स्टोरी है ये हमें भेजी है बादल साहब ने और ये हैदराबाद इंडिया से हैं। ये अपने जो बाबा हैं यानी इनके जो फादर हैं उनका इंसिडेंट शेयर करते हैं और ये बताते हैं कि जो इनके फादर हैं वो शुरू से ही एक बाइक रखते हैं अपने पास। यानी कहीं जाना आना हो तो वो बाइक यूज़ करते हैं, बाइक पे जाना आना करते हैं और अक्सर लेट नाइट वो घर में वापस आया करते हैं। अब ये बताते हैं कि इसी तरह की एक रात थी और तकरीबन रात के 11-12 बजे का टाइम था। और इनका बताना ये है कि जहाँ पे ये रहते हैं वहाँ पे आम तौर पे लोग 9-10 बजे तक अपने घरों में चले आते हैं और एक रात के अंदर जो एक खामोशी और अंधेरा होता है वो शुरू हो जाता है। इनके फादर बताते हैं कि ये ऐसे ही मतलब बाइक चलाते हुए हल्के हल्के अपने घर की तरफ रवां दवा थे और इनका जो ध्यान था वो कुछ सामान लेने के ऊपर था। इनको कुछ सामान लेना था रास्ते में से और ये भी फ़िक्र थी कि ये जो दुकान है वो बंद हो जाएगी। खैर, ये बताते हैं कि ये आहिस्ता आहिस्ता इन्हीं ख़यालात में गुम थे और हल्की हल्की हवा चल रही थी और ऐसा लग रहा था कि बारिश होने वाली है। मुकम्मल तौर पे बादल छाए हुए थे। तो ये बताते हैं कि इसी दौरानिए में इनके जो फादर हैं उनको ऐसा लगा कि जो अपोजिट डायरेक्शन है यानी ये सीधा जा रहे थे तो राइट साइड पे इनके एक औरत जो है वो खड़ी हुई है दूर और वो दरख्त के बिल्कुल करीब खड़ी हुई है। पूरे रोड पे दूर दूर तक कोई मौजूद नहीं है और वो जो औरत खड़ी हुई है दूर से ही ऐसा लग रहा है कि बहुत सजी सवरी तैयार होकर खड़ी हुई है और वो इशारा कर रही है इनकी तरफ कि वो शायद उनसे लिफ्ट मांगना चाहती है। अब ये बताते हैं कि ये तकरीबन 50-60 मीटर के दरमियान का ही फासला था। ये आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए उसकी तरफ ही जा रहे थे और इनका यही ख्याल था कि जब वहाँ पहुँचेंगे तो उससे पूछेंगे कि किस वजह से वो इतनी रात में यहाँ खड़ी हुई है इतना तैयार होके, और या अगर अल्लाह ना करे कोई मसला है तो उसकी हेल्प कर सकें अगर। खैर, ये बताते हैं कि यही इनके जहन में सोच चल रही थी। इसी दौरानिए में एकदम से एक बहुत तेज़ी से ट्रक इनके बराबर में से गुजरा। यानी किसी ट्रक ने इनके फादर को ओवरटेक किया और ये बताते हैं कि शायद मेरे फादर बच गए, उनकी किस्मत अच्छी थी, वरना ट्रक शायद इनके ऊपर से चढ़ता हुआ चला जाता। अब ये बताते हैं कि वो जो ट्रक था जैसे ही वो मेरे फादर के बराबर में से गुजरा तो आगे जाके वो जो लड़की या औरत खड़ी हुई थी वो उसके सामने से भी गुजरा। अब क्योंकि आपको पता है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर आप दोनों के बीच में आए तो थोड़ी देर के लिए आपकी पिक्चर यानी आप गायब हो जाते हैं, और ऐसा ही हुआ कि जब वो ट्रक इनके सामने से गुजरा तो वो जो औरत थी जो 40-50 मीटर के फासले पे मौजूद थी वो इनके सामने से गायब हो गई। और जैसे ही वो ट्रक आगे से गुजरा तो इन्होंने दोबारा देखा कि वो शायद वहाँ पे खड़ी हुई हो। तो ये बताते हैं कि वहाँ पे कोई मौजूद नहीं था। हालांकि इनको अच्छी तरह याद है कि एक औरत खड़ी हुई थी, वो इनको इशारा कर रही थी, इनसे लिफ्ट मांग रही थी। और अगर अल्लाह न करे अगर ट्रक ने भी उसको मारा होता तो यकीनन उसकी बॉडी या उसका जो जिस्म है वो वहाँ पे रोड पे पड़ा हुआ होना चाहिए था। इसी तरह ये बताते हैं कि उसके कुछ दिनों बाद ये कोई वहाँ पे कोई मशहूर किला है वहाँ की बात करते हैं। तो इनके जो फादर हैं वो अगेन किसी किले वगैरह के पास से गुज़र रहे थे और रात का ही टाइम था। तो इसी दौरानिए में इनको याद आया कि इनका पेट्रोल ख़त्म होने वाला है और उन्होंने अपनी बाइक को रोक के चेक भी किया कि उसमें जो पेट्रोल था वो ख़त्म होने वाला था। अब ये बताते हैं जो पेट्रोल पंप था वो थोड़ा सा दूर वाक़या था। अब ये इसी कन्फ्यूजन में थे कि पेट्रोल डलवा लूँ या वापस चला जाऊँ, कुछ समझ नहीं आ रहा था इनकी। खैर, ये इन्हीं ख्यालात में थे कि थोड़ा सा आगे गए तो वहाँ पे इन्होंने देखा कि कोई आदमी है जो खड़ा हुआ है, मतलब बड़ी एज के कोई बुज़ुर्ग हैं जो वहाँ पे खड़े हुए हैं। और जब ये उनके करीब पहुँचे तो उन्होंने लिफ्ट मांगने का इशारा किया। अब ये बताते हैं कि जो इनके फादर थे वो इसी कन्फ्यूजन में थे कि पेट्रोल ऑलरेडी मौजूद नहीं है, अगर मैं इनको लिफ्ट दे देता हूँ तो मैं तो परेशान होऊंगा ही, साथ में बेचारे बुज़ुर्ग भी परेशान हो जाएंगे। इसी दौरानिए में इन्होंने बाइक रोकी करीब उनके और उनको समझाने के लिए उतरे। कहा कि बुज़ुर्ग, मेरी बाइक में पेट्रोल मौजूद नहीं है, मैं आपको बिठा तो लूँ, अगर बाइक आगे जाके बंद हो गई तो आप परेशान हो जाएंगे, लिहाजा बेहतर ये है कि आप किसी और से लिफ्ट मांग लें। अच्छा, इसी दौरानिए में वो जो बुज़ुर्ग थे वो मुस्कुराने लगे और मुस्कुरा के इनको देखने लगे।
اور کہنے لگی کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں اور پیٹرول ختم نہیں ہوگا۔ اب یہ بتاتے ہیں کہ اسی طرح انہوں نے بائک پہ بٹھا لیا ان کو اور کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، آپ کو کہاں جانا ہے، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ اور ایسے ہی ہوا کہ وہ جو صاحب تھے وہ اپنا اشارے سے راستہ سمجھاتے رہے، تو یہ بتاتے ہیں کہ تقریباً 7-8 کلومیٹر تک میرے فادر ان کو لے کے گئے اور وہ اسی طرح موجود تھے، اور انہوں نے پھر آگے جا کے بائک رکوائی۔ جب بائک رکی تو میرے فادر یہی سوچ رہے تھے کہ پیٹرول تو بالکل ختم ہو چکا تھا اور اتنا بھی موجود نہیں تھا کہ پیٹرول پمپ تک جا سکے گاڑی۔ بہرحال یہ ان کے ساتھ میں اتنا دور تک کیسے آ گیا ہوں۔ اب جب وہ بزرگ اتر کے انہوں نے کہا کہ تمہاری جو بائک ہے اس میں اتنا پیٹرول موجود ہے کہ تم آرام سے اپنے کل کے کام بھی کر لو گے۔ اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کے فادر نے پیٹرول کی ٹنکی کھول کے دوبارہ چیک کیا کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا تو اتنا بھی پیٹرول نہیں تھا کہ میں پمپ تک جا سکوں۔ اب جب انہوں نے دوبارہ کھول کے چیک کیا تو یہ بتاتے ہیں کہ اس میں بہت زیادہ پیٹرول موجود تھا۔ اس کے بعد جب انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ بزرگ وہاں پہ موجود نہیں تھے۔ یہ بتاتے ہیں کہ یہ 2 واقعات ہیں جو میرے فادر کے ساتھ پیش آئے ہیں، اور وہ آج تک سوچتے ہیں، سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ ایک وہ عورت والا واقعہ اور دوسرا یہ جو بزرگ نظر آئے تھے۔ یہ جو واقعات ہیں ان کے پاس کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے کہ یہ سب کیسے ہوا اور کیوں کر ہوا۔ اچھا، اسی طرح کا ایک واقعہ ہے جو ہمیں مس شہلا نے بھیجا ہے، اور یہ بتاتی ہیں کہ یہ 1996 کی بات ہے، اور ان کو ایک دم سے فون آیا گھر پہ ان کے کہ ان کی جو کزن ہے، جو ان کی تایا کی بیٹی ہیں، ان کی طبیعت بہت خراب ہے۔ اب بہرحال یہ وہاں پہ پہنچیں، وہ جوان تھیں اور مطلب کوئی ان کی اتنی ایج نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے آپ سوچ سکیں کہ طبیعت خراب ہے۔ خیر یہ وہاں پہ پہنچیں تو دیکھا ان کی بہت زیادہ حالت خراب تھی اور وہ کرا رہی تھی درد سے۔ اسی دورانیے میں جو ان کی مدر ہے، یعنی جو اسٹوری شیئر کری ان کی جو مدر ہے، انہوں نے ان کو کہا کہ تم ایسا کرو کہ یہ جو تمہاری کزن ہے جس کی طبیعت خراب ہے، تم اس کے پاس بیٹھو اور بیٹھ کے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دو۔ ابھی بتاتی ہیں کہ میں گئی اور میں نے وضو وغیرہ کیا، اور وضو کرنے کے بعد میں اپنی کزن کے پاس بیٹھی اور میں نے قرآن پاک نکالا، اس کو پڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی بتاتی ہیں کہ تھوڑا سا ٹائم ہی گزرا تھا قرآن پاک پڑھتے ہوئے کہ وہ جو میری کزن ہے جس کی طبیعت خراب تھی، اس نے ایک دم چیخنا شروع کر دیا، اور ایسا لگنے لگا وہ مجھ پہ جھپٹ جائے گی، مجھے نقصان پہنچانا چاہتی ہے۔ مجھے بہت غصے سے دیکھنے لگی اور کہنے لگی کہ اس کو بند کرو اور یہاں سے جاؤ۔ اچھا، یہ پوری کی پوری جو فیملی ان کی ہے وہ یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی، اور سب نے کوشش کی کہ اس کو سمجھا سکیں کہ بھئی تمہاری طبیعت صحیح نہیں ہے اور تمہاری بہتری کے لیے اس کو یہاں بٹھایا گیا ہے، اس کو قرآن پاک پڑھنے کا کہا گیا ہے۔ لیکن بہرحال ان کی جو کزن تھی وہ ان کی بات ماننے کو تیار نہیں تھی، اس نے بس یہ کہا کہ یہاں سے اٹھو اور چلی جاؤ۔ خیر یہ بتاتی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے تھوڑا سا خوف میں بھی مبتلا تھیں۔ اس کے بعد انہوں نے ایسے ہی کیا کہ قرآن پاک کو بند کیا اور رکھا، اس کے بعد وہاں سے وہ چلی گئیں۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح تھوڑا سا ٹائم گزرا، تقریباً 3 یا 4 گھنٹے مزید گزرے کہ اس کی طبیعت مزید خراب ہوتی چلی گئی، اور اس دورانیے میں اس نے مختلف آوازیں نکالنا شروع کر دیں، جیسے اس کی اپنی آواز تھی۔ اس طرح کی آواز نہیں تھی، وہ کوئی بھاری ایک عجیب مردانہ ٹائپ کی آواز تھی جس میں وہ چیخ رہی تھی، بات کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ اسی طرح اس نے 3-4 گھنٹے مزید گزارے، اور اس کے بعد ایک دم سے اس نے ہچکی لی اور اس کے بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ یہ بتاتی ہیں کہ یہ چیز میری کبھی بھی سمجھ نہیں آ سکی کہ وہ مجھے قرآن پاک پڑھنے سے منع کیوں کر رہی تھی، اور اچھی خاصی جوان ہماری کزن تھی، اس کے اندر کوئی مسئلہ بھی نہیں تھا، نہ کوئی بیماری تھی نہ کوئی تکلیف تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی بس آواز چینج ہوئی ہے، اس کے بعد اس نے مجھے منع کیا ہے، اور 3-4 گھنٹے کے اندر اندر وہ ایکسپائر ہو گئی۔ یہ بتاتی ہیں کہ جب اس کی تدفین ہوئی تو اس کی تدفین کے بعد سب اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے، اور ہم سب بھی اپنے گھر میں چلے گئے تھے۔ اسی طرح 1-8 ہفتے کا ٹائم گزر چکا تھا، اور ہم لوگوں کو اپنا گھر جو ہے وہ چینج کرنا تھا، یعنی جس گھر میں ہم رہ رہے تھے اس گھر کو چینج کر کے ہمیں دوسرا کرایہ کا گھر جو ہے وہ تلاش کرنا تھا۔ خیر ان کو گھر ملا، اور جیسے تیسے ان لوگوں نے اپنا گھر جو ہے وہ چینج کر لیا۔ یہ بتاتی ہیں کہ اس گھر میں ہم لوگ شفٹ ہوئے، ہم نے سامان وغیرہ اپنا سیٹل کیا۔ اس کے بعد جو پہلی رات تھی جب میں وہاں سونے کے لیے لیٹی تو مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، کافی دیر تک میں کروٹیں بدلتی رہی اور اپنے آپ کو سمجھاتی رہی کہ کسی طرح سو سکوں، لیکن بار بار رہ کے میرے ذہن میں، میری آنکھوں میں، میرے خیالات میں وہ منظر چل رہا تھا کہ جب میری کزن مجھے بول رہی تھی کہ یہاں سے اٹھو، یہاں سے اٹھ کے چلی جاؤ، یہاں پہ قرآن پاک نہیں پڑھو۔ خیر یہ بتاتی ہیں کہ جیسے تیسے کر کے میری آنکھ لگی، اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے نیند آ گئی۔ اب جب مجھے نیند آ گئی، میری آنکھ لگ گئی،
تو ایک دم سے ایسا لگا کہ مجھے کوئی جھٹکا دیا گیا ہے، کسی نے پاؤں پکڑ کے مجھے بہت بری طرح ہلایا ہے، اور میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ میں بہت زیادہ خوف میں مبتلا تھی، آدھی رات تقریباً ہو رہی تھی، کوئی بھی نہیں جاگ رہا تھا۔ اور پھر میں نے دیکھا کہ جو ہماری کھڑکی کے ساتھ پردہ ہے، اس پردے کے پیچھے کوئی موومنٹ ہو رہی ہے، اور وہ جو موومنٹ ہے وہ ان ایون سی ہے، مطلب کچھ نارمل موومنٹ نہیں ہے۔ اگر ہوا وغیرہ کی موومنٹ ہو تو ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی اس پردے کو بار بار ہلا رہا ہے، اس پردے سے ہلا کے اپنے غصے کا اظہار کر رہا ہے۔ میں انہی خیالات میں گم تھی کہ یہاں پہ اس کے پیچھے کون موجود ہے۔ میرے ذہن میں یہ بھی چل رہا تھا کہ میں اپنے پیرنٹس کو، خاص طور پہ اپنی مدر کو اٹھاؤں اور ان کو اٹھا کے بولوں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اب کیونکہ جو میری مدر تھیں وہ مجھ سے تقریباً 2 سے 3 فٹ کے فاصلے پہ تھیں، لیفٹ سائڈ پہ لیٹی ہوئی تھیں۔ اسی دورانیے میں وہ جو پردہ تھا وہ ایک دم سے ہٹا، اور ہٹتے ہی ایسا لگا کہ کوئی پیچھے کھڑا ہوا ہے۔ اور جب میں نے غور کیا تو ادھر وہاں پہ ایک وائٹ کلر کا بچہ، یعنی اس کا جو چہرہ تھا بالکل دودھیا وائٹ تھا، اس طرح کی شکل کا بچہ کھڑا ہوا ہے اور مجھے دیکھ کے ہنس رہا ہے اور عجیب عجیب سی شکلیں بنا رہا ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ جو اس کے فیس ایکسپریشن تھے وہ اس طرح کے تھے کہ آپ کو خوف میں مبتلا کر دیں۔ اور بات یہی نہیں ہے، بات یہ بھی ہے کہ جو اس نے کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ بلیک کلر کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور اسی وجہ سے جو اس کا منہ تھا وہ بہت زیادہ وائٹ لگ رہا تھا۔ یہ بتاتی ہے یہ منظر دیکھنے کے بعد میں بہت زیادہ خوف میں مبتلا ہو چکی تھی، میری آنکھیں ایک دم بند ہوئی اور میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جو بھی آیات وغیرہ مجھے یاد تھیں یا جو بھی کلمے مجھے یاد تھے وہ سارے کے سارے میں نے پڑھنا شروع کر دیے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ مجھے یہ سب پڑھتے ہوئے 5 سے 10 منٹ ہی گزرے تھے کہ ایک دم میری آنکھ کھلی، اور میں نے آنکھ کھول کے دیکھا تو پردے ویسے ہی ڈلے ہوئے تھے جیسے پہلے ڈلے ہوئے تھے، باقاعدہ اس کے پیچھے کھڑکی بند تھی۔ اور یہ سب جب میں نے دیکھا تو یہ ناقابل یقین تھا، کیونکہ ابھی کچھ دیر پہلے اسی کھڑکی پہ میں نے ایک بچے کو کھڑے ہوئے دیکھا تھا جو مجھے دیکھ کے عجیب عجیب فیسز بنا رہا تھا، عجیب عجیب سی آوازیں نکال رہا تھا۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جیسے تیسے تو وہ رات گزری، اس کے بعد نارملی یہ ہونے لگ گیا کہ جب رات ہوتی تو مجھے اپنے کمرے میں کسی کی پریزنس فیل ہوتی۔ کبھی ایسا لگتا کہ کوئی میرے پاؤں کے پاس بیٹھا ہوا ہے، کبھی ایسا لگتا کہ کوئی لائٹ جلا رہا ہے۔ میں اکثر لائٹ بند کر کے سوتی تھی، جب آنکھ کھلتی تو لائٹ کھلی ہوتی، اور جب لائٹ کھول کے سو تو کبھی کبھی ایسا لگتا کہ کسی نے لائٹ بند کر دی ہے۔ اس کے بعد مختلف آوازیں ہیں جو مجھے رات میں آیا کرتی تھیں۔ اب یہ بتاتی ہیں جب معاملات بڑھنے لگے تو میری مدر جو ہے ان کو بھی ایسا فیل ہونا شروع ہوا، اور انہوں نے اس چیز کو ریئلائز کر لیا کہ واقعی میں ایسا ہو رہا ہے۔ حالانکہ یہ بتاتی ہیں کہ شروع میں جو ان کی مدر تھیں وہ یہ سوچا کرتی تھی کہ شاید ہمارا وہم ہے، لیکن جب ان کے ساتھ بھی اس طرح کے انسیڈنٹس ہونا شروع ہوئے تو پتہ چلا کہ واقعی میں یہ سب ہو رہا ہے۔ اور پھر میری مدر نے ایک جو قریبی عالم دین تھے ان سے رابطہ کیا، ان کو سارا معاملہ بتایا، تو انہوں نے یہ کہا کہ بھئی آپ نماز کی پابندی کریں اور یہ کچھ آیات وغیرہ ہیں یہ پڑھیں، انشاءاللہ گریجولی چیزیں بہتر ہو جائیں گی، اور آپ کی بیٹی جو ہے اس کے بارے میں کوشش کریں کہ مغرب کے بعد گھر سے نہ نکلے، خاص طور پہ مغرب سے جو فجر کا ٹائم ہے اس دورانیے میں ایک تو گھر پہ رہے، دوسرا نماز کی کثرت کرے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جو انہوں نے چیزیں بتائی تھیں ان پہ ہم نے عمل کیا، اور اس طرح آہستہ آہستہ کر کے حالات اور معاملات بہتر ہوئے، اور جو واقعات ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں پیش آ رہے تھے وہ آہستہ آہستہ کر کے کم اور ختم ہونا شروع ہوئے۔ اچھا، آج کی جو تیسری سٹوری ہے یہ ہمیں بھیجی ہے مس عائشہ ناز نے، اور یہ بتاتی ہیں کہ ان کا جو تعلق ہے وہ بیسیکلی سرگودا پنجاب سے ہے۔ یہ بتاتی ہیں کہ جو ان کی فیملی سٹرکچر ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جو ان کے دادا ہیں انہوں نے ایک بہت بڑا سا گھر ہے وہ بنایا ہوا ہے، اور اس میں ساری کی ساری فیملی ان کی رہا کرتی ہے۔ یہ بتاتی ہیں کہ جو ان کی مدر ہیں، ان کی مدر اور ان کی جو تائی ہیں ان کے درمیان بہت اچھے ریلیشنز ہیں، اور میری مدر اور تائی جو ہیں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ اسی طرح یہ بتاتی ہیں کہ شام میں جیسے ہوتا ہے اکثر کہ 5-6 بجے کے درمیان جو شام میں اکثر چائے پی جاتی ہے، تو چائے یہ لوگ لازمی خاص طور پہ ساتھ بیٹھ کے پیتے ہیں، اور جو فیملی کے جو معاملات ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں، ان کے بارے میں باتیں کرتے ہیں، اور جو بھی ہوتا ہے وہ ساری باتیں زیر غور آتی ہیں۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح ان کی پریکٹس تھی کہ میری تائی کبھی اور کبھی میری امی چائے بنا لیا کرتی تھیں، اور چائے بنانے کے بعد جو ہے وہ شام میں ٹیرس پہ بیٹھ کے پیا کرتے تھے۔ اسی طرح کی ایک شام تھی کہ ان کی جو تائی تھیں وہ امی کے پاس آئیں اور انہوں نے کہا کہ میں ذرا کام سے جا رہی ہوں، تو آج جو چائے وغیرہ پینی ہے وہ آپ خود پی لیجیے گا اپنی بیٹی کے ساتھ، یعنی میرے ساتھ۔ اچھا، اتفاق تھا کہ وہ جو شام تھی اس شام میں کوئی بھی اس پورے گھر میں موجود نہیں تھا۔ میں تھی، میری امی تھیں اور میری تائی،
اور ताई अब यहाँ से जा रही थी और ऐसा ही हुआ कि वो कुछ देर बाद वहाँ से चली गई। अब ये बताती हैं जो स्ट्रक्चर था वो इस तरह से था कि जो हमारा एक ग्राउंड था, उसके बाद फर्स्ट फ्लोर था, उसके बाद सेकंड फ्लोर था। फर्स्ट फ्लोर के टेरेस पे हम लोग बैठ के चाय पिया करते थे। तो जो मेरी मदर थी, ताई के जाने के बाद वो चाय बनाने के लिए चली गई और उन्होंने कहा कि मैं आती हूँ चाय बना के, फिर बैठ के हम लोग चाय पियेंगे और बातें करेंगे। अब ये बताती हैं कि इनकी मदर गई और उन्होंने चाय बनाई और चाय लेके आने के बाद वो सामने बैठ गई टेरेस पे और हम और हमारी मदर जो है वो चाय पीने लगे। अब जो हमारा घर का स्ट्रक्चर था वो इस तरह से था कि जो टेरेस था उसके साथ एक कमरा था, उसके बाद बाकायदा एक डोर था और डोर के बाद स्टेयर्स थी, वहाँ से रास्ता नीचे जाता था। अब ये बताती हैं कि जैसे हम लोग चाय पी रहे थे तो हमें बाकायदा ऐसा लगा कि शायद कोई स्टेयर पे से चढ़ता हुआ ऊपर की तरफ आ रहा है। अब ये जो रूम के बाहर का डोर था ये बंद था, तो पहले तो हमें ऐसा लगा कि शायद ये ताई हैं जो वापस आ रही हैं और हो सकता है कि इनका जो प्लान है वो कैंसिल हो चुका हो या वहाँ नहीं गई हो या जल्दी वापस आ रही हो। हमें इन ख्यालात में घूमते कि एकदम से कोई सीढ़ियों से चढ़ता हुआ ऊपर आया है और ऊपर आने के बाद बाकायदा इनके गेट के बाहर खड़ा हुआ है। उसका शेडो जो है ये लोग देख सकते थे, नीचे से उसका शेडो नज़र आ रहा था। उसके बाद ये बताती हैं जो गेट के बाहर एक शेल्फ़ रखा हुआ था, वहाँ पे बुक्स वगैरह भी मौजूद थी। तो बाकायदा किसी ने उस शेल्फ़ को खोला है, शेल्फ़ खुला है, उसमें से किसी बुक वगैरह को निकाला गया है और जैसे पेजेस पलटने की जो आवाज़ आती है उस तरह की आवाज़ इनको आ रही थी। अब तक इन लोगों को यकीन हो चला था कि इनकी ताई वापस आई हैं, यकीनन शेल्फ़ में से कोई बुक निकाल ली है, उसको निकाल के पढ़ लिए या देख रही हैं और अब गेट खुलेगा किसी भी वक्त और ये अंदर आ जाएंगी और हमें बताएंगी कि ये वापस आ चुकी हैं। अच्छा, अब ये बताती हैं कि पेजेस पलटने के बाद अब बाकायदा आवाज़ आना शुरू हुई कि जैसे कोई किसी किताब को पढ़ रहा होता है या कुछ बोल रहा होता है या मुरमुर कर रहा होता है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता इनको आवाज़ आना शुरू हुई जैसे कोई बात कर रहा है या कुछ कह रहा है। अब हमें यकीन हो चला था कि हमारी ताई हैं जो बाहर खड़ी हुई हैं, कोई बहुत ख़ास चीज़ है जो पढ़ रही हैं या न्यूज़पेपर देख रही हैं। अच्छा, अब ये बताती हैं कि तकरीबन 3-4 मिनट हो गए, मुसलसल ये आवाज़ें आ रही थी। तो मेरी मदर ने कहा कि अंदर क्यों नहीं आ रही हैं, चलो चल के देखते हैं। तो मैं और मेरी मदर दोनों हम लोग आए, हमने डोर खोला। डोर जैसे ही खोला तो ऐसा लगा कि पीछे टेरेस में से किसी के जाने की या चलने की आवाज़ आई है। तो जब हमने पीछे मुड़ के देखा तो कोई मौजूद नहीं था। फिर हमने डोर के आगे देखा, यानी वो जो जगह थी जहाँ पे बुक्स वगैरह रखी थी, उसके बाद स्टेयर्स थी, तो वहाँ पे भी कोई मौजूद नहीं था। अब ये बताती हैं कि हमें अच्छी तरह याद है कि हमने आवाज़ें सुनी थी। खैर, मेरी मदर ने मेरा ध्यान बटाने के लिए फ़ौरन कहा कि चलो दरवाज़ा बंद करो और अब हम लोग चलते हैं और चल के टीवी देखेंगे। मैं समझ चुकी थी कि ये भी अंदर से डर चुकी हैं। खैर, हमने दरवाज़ा बंद किया और उसके बाद वापस हम टेरेस की तरफ आने लगे। ये बताती है कि जैसे ही हम टेरेस की तरफ आने लगे तो दोबारा से किसी के शेल्फ़ खोलने की आवाज़ आई। किसी ने शेल्फ़ खोला है, बुक निकाली है या रखी है और उसके बाद फिर आवाज़ आने लगी जैसे कोई स्टेयर्स पे से उतरता हुआ नीचे की तरफ जा रहा है। ये वो आवाज़ थी जो मुझे, मेरी मदर को, इवन के इस पूरे कमरे में मुसलसल गूंज रही थी, क्योंकि हमारी स्टेयर्स की इसी तरह आवाज़ थी कि अगर कोई आता था या जाता था तो बहुत ज़ोर से आवाज़ सराउंड किया करती थी और मुसलसल हमें आवाज़ आ रही थी। मेरी अम्मी मुझे देख रही थी, मैं उनको देख रही थी। हमारे पास इस चीज़ की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं थी, क्योंकि अभी कुछ सेकंड्स पहले हम देख के आए थे कि वहाँ पे कोई मौजूद नहीं है और जैसे ही हम आए हैं तो ऐसा लग रहा है कि कोई नीचे उतर रहा है। अब जब ये आवाज़ें बढ़ती गईं तो मेरी मदर ने मेरा हाथ पकड़ा और उन्होंने कहा चलो हम लोग बाहर की तरफ चलते हैं। और फिर हम उन्हीं स्टेयर से उतरते हुए बाहर की तरफ आए। फिर हमने गेट खोला और जैसे ही बाहर देखा तो हमारी ताई जो है वो सामने से आ रही थी। जैसे ही हमारी ताई आई तो हमने उनसे पूछा कि क्या थोड़ी देर पहले आप आई थी घर में? तो वो कहने लगी नहीं, मैं तो नहीं आई थी। फिर हमने उनको सारा इंसिडेंट बताया और जब सारा इंसिडेंट उनको बताया तो उन्होंने भी कहा कि जैसे आपको ये फ़ील हुआ है इसी तरह मुझे भी पिछले काफ़ी दिनों से फ़ील हो रहा है कि कोई मौजूद है जो इधर उधर चल रहा है, शेल्फ़ ख़ास तौर पे खोलता है, कोई बुक्स हैं उनके पेजेस आगे पीछे करता है। इसी तरह ताई ने एक चीज़ और बताई कि इस घर में अक्सर ऐसा भी होता है कि जैसे कोई पत्थर वगैरह जो रोलिंग करते हैं, पत्थर के रोलिंग की आवाज़ आया करती है। इसी तरह ये बताती हैं कि कुछ मज़ीद वक्त गुज़र गया, अब ये ज़बान ज़द आम तक है हमारे घर में इस तरह के वाक़यात पेश आ रहे हैं। इसी तरह की एक रात थी, मेरे साथ मेरे कज़न्स वगैरह मौजूद थे और हम लोग छुपन छुपाई खेल रहे थे। तो ये बताती हैं कि छुपन छुपाई खेलते हुए मेरी बारी थी
اور مجھے سب کو تلاش کرنا تھا۔ تو یہ بتاتی ہیں اسی دورانیے میں جب میں اوپر گئی، اوپر جا کے میں نے دیکھا کہ جو میرا کزن ہے وہ شیلف کے باہر شیلف کھول کے کھڑا ہوا ہے، اور جب میں نے اس کو کہا کہ میں نے تمہیں پکڑ لیا ہے تو نیچے سے ایک دم میرے کزن کی آواز آئی، اور جب میں نیچے اتر کے گئی جا کے میں نے دیکھا تو وہی کزن جو شیلف کے سامنے کھڑا ہوا تھا نیچے کھڑا ہوا مجھے آواز دے رہا ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ ابھی تو تھوڑی دیر پہلے تم اوپر تھے۔ اس نے کہا نہیں، میں تو یہاں نیچے چھپا ہوا تھا گارڈن کے اندر۔ یہ بتاتی ہیں کہ اسی طرح کے بہت سارے واقعات ہمارے ساتھ اس گھر میں پیش آیا کرتے تھے، اور ہم لوگوں نے اس کے بعد آیات وغیرہ کثرت سے پڑھنا شروع کر دی تھی، اور مختلف وظائف وغیرہ پڑھا کرتے تھے، نماز کی پابندی کیا کرتے تھے، لیکن یہ اس طرح کے واقعات ہمیشہ پیش آتے رہے اور کبھی بھی ہمیں کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ ایک پریزنس تھی جو شو ہوا کرتی تھی۔ تو گائز، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ساری سٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ آج میرے پاس جو چھوٹی چھوٹی سی سٹوریز آئی ہوئی تھیں ان سب کو میں نے کمپائل کر کے پریزنٹ کر دیا ہے۔ تو پلیز اگر آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو صحت دے، زندگی دے اور کامیابی دے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔